यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हाज़िर हैं नए प्रोग्राम के साथ। और आज का जो हमारा टॉपिक है, ये टॉपिक आप अपने हाथ में ज़रूर इन लकीरों को तलाश कीजिएगा। और एक बात जो मैं बार बार आपसे कहता हूँ कि देखो, लकीरों का जो इल्म है, या कोई भी इल्म नजूम या कोई भी एस्ट्रोलॉजी, कोई भी ऐसी चीज़ है, ये सिर्फ़ और सिर्फ अंदाज़ों के इल्म है, अंदाज़ों का इल्म है। रही बात गैब की, तो गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ मेरा अल्लाह जानता है, उसे कोई इंसान नहीं जान पाता। तो प्यारे दोस्तों, और किसी भी चीज़ को दिल पे लेने की ज़रूरत नहीं है। बहुत से लोग ऐसे हैं कि उनको अगर किसी ने कह दिया कि तुम्हारी 2 शादियाँ होंगी, तो वो परेशान होकर बैठ जाते हैं। जी मेरी 2 शादियाँ होंगी, हालांकि मेरी शादीशुदा ज़िंदगी तो अच्छी गुजर रही है। तो देखें, हाथ में शादी की 2 लकीरों का मतलब हरगिज़ ये नहीं होता कि 2 शादियाँ। शादी की 2 लकीरों का मतलब ये होता है कि आपके पास दूसरी शादी का ऑप्शन मौजूद है। अगर खुदा न खास्ता आपकी शादी में कोई प्रॉब्लम बन जाती है, कोई मसला बन जाता है, तो दूसरी शादी की लकीर मौजूद होती है। ठीक है ना, आपके हाथ में दूसरी शादी की लकीर मौजूद होती है। हाँ, अगर आप दूसरी शादी करना चाहते हैं तो भी वो ऑप्शन मौजूद होता है। बहुत से लोग ऐसे हैं कि जिनके हाथ में शादी की 1 लकीर होती है, या शादी की 2 लकीरें होती हैं, और शादी की 2 लकीरें उन्होंने शादियाँ 3 की हुई हैं। शादी की 2 लकीरें, शादियाँ उन्होंने 3 की हुई हैं। शादी की 1 लकीर है, उन्होंने शादियाँ 2 की हुई हैं। लेकिन जो दूसरी शादी उन्होंने की ना, वो शादी इस तरह से है कि जैसे आप अंधेरे में बैठकर अगर तीर मारें, तो अंधेरे का तीर तो बहुत मुश्किल से निशाने पर लगता है। अंधेरे का जो तीर होता है, बहुत ही मुश्किल से निशाने पर लगता है। तो आप अपने हाथ में इन चीज़ों को तलाश करें कि आपके हाथ में ऐसी कोई चीज़ है या नहीं है। कि क्यों कि अभी दूसरी शादी या तीसरी शादी या चौथी शादी, मैं आपको एक ऐसा हाथ बना कर बताता हूँ कि जो चाहें तो 6, 7, 8, 10 शादियाँ कर सकते हैं। उनके हाथ पे कैसी अलामत होती है, उनका हाथ किस तरह से होता है, चाहे ये मर्द हो चाहे ये ख़वातीन हो, ये किस तरह से होता है। सबसे पहले देखें, अगर आप हाथ में देखना चाहते हैं तो ये देखें, ये उभारे ज़ोरा ऐसे उभरा हुआ होगा कि जैसे फ़ुटबॉल होता है ना, खेलने वाला फ़ुटबॉल होता है या गेंद होती है, वो कैसे भरी भरी से होती है। किसी के हाथ में अगर ये उभार बहुत ज़्यादा उभरा हुआ है, तो ऐसे लोगों के अंदर सलाहियत है कि 2 शादियाँ भी कर सकते हैं, 3 भी कर सकते हैं, 4 भी कर सकते हैं, 5 भी कर सकते हैं, क्योंकि इनके अंदर पावर होती है, व्हील पावर इनके अंदर मौजूद होती है। उसके बाद जो अच्छी चीज़ इनके हाथ में होती है, वो क्या होती है कि ये देखें, दिमागी जो लकीर है, ये इस तरफ जाती है, बैग की तरफ जाने से मुराद ये होती है कि ऐसे लोग तसव्वुर और ख़यालात की दुनिया में ज़्यादा रहते हैं। अमली इक़दाम की कमज़ोरी होती है, अमली इक़दाम के कमज़ोर। फिर इनके हाथ में अगर हम दिल की लकीर देखते हैं, तो दिल की लकीर इनके हाथ में काफ़ी बड़ी लकीर होती है। यहाँ से जनी आगाज़ करती है, यहाँ तक चलती है। ये लोग जनी निभाव वाले लोग होते हैं। और ये जो उभार है ना, इसको हम इश्क व जिनसी मामलात का उभार कहते हैं। ऐसे लोग सब्र से नहीं बैठ सकते। हुस्न ऐसे इनको मैग्नेट की तरह खींचता है अपनी तरफ, जैसे मकनातीस जो ना लोहे को खींचता है। इसी तरह अगर किसी औरत या किसी लड़की के हाथ में है, तो उसको मर्दाना वजात मुतासर करती है। इसी तरह अगर किसी मर्द के हाथ में है, तो उसको हर तरह का हुस्न पसंद होता है। कहीं उसको काला रंग पसंद आ जाएगा, कहीं उसको किसी के लाल बाल पसंद आ जाएंगे, किसी की बिल्ली आंखें पसंद आ जाएंगी, किसी की ग्रीन आंखें पसंद आ जाएंगी। ये वही लोग होते हैं जिन्हें आप हुस्न परस्त कह सकते हैं। तो और शादी की इनके हाथ में देख रहे हैं, मैं शादी की आपको बता रहा हूँ कि शादी की इनके हाथ में 1 लकीर है ये। और शादी की जो 1 लकीर है इनके हाथ में, पता कैसी है ये इस तरह से लकीर है। यानी ये वो शादी की लकीर है कि इधर घर पे गए और उधर झगड़ा हुआ, इधर घर पे गए और उधर फसाद हुआ। क्यों कि ऐसे लोग किस्मत के अच्छे होते हैं, लेकिन ये सारा पैसा लुटा देते हैं, शादियां करते रहते हैं। एक शादी की, दूसरी की, तीसरी की, चौथी की, उसके बाद अगर फिर भी इनके अंदर किस्मत की लकीर अच्छी है, तो 5वीं भी करने में आसरा नहीं करते। लेकिन कामयाब शादी सिर्फ इनके हाथ में एक ही, जहाँ पे झगड़े करते हैं जहाँ रोज़ लड़ाइयाँ करते हैं, झगड़े करते हैं। क्योंकि ये बीवी इनकी पहली बीवी होती है, और इनसे ज़्यादा दूसरी बीवियाँ इनको नहीं जानती। वो यही जानती हैं कि इनकी किस्मत अच्छी है, यही जानती हैं कि बहुत अच्छे हैं। हालांकि इसकी ये बीवी जानती है कि ना ये अच्छे हैं, ना ही इनकी किस्मत अच्छी है। क्योंकि इनकी जो अच्छाई, जो कुछ बेहतर है, इनकी बीवी की किस्मत की वजह से बेहतर है। क्योंकि दौलत तो औरत के नसीब से होती है ना, और औलाद मर्द के नसीब से होती है। तो प्यारे दोस्तों, ये था हमारा आज का टॉपिक। इसको अपने हाथ में तलाश कीजिएगा। अगर आपके हाथ में भी ये बहरे ज़ोहरा बहुत उभरा हुआ है, तो कोशिश करें फ़िलहाल एक ही शादी से गुजारा करें।
تو بہت اچھا ہوگا، کیونکہ آپ کے پاس جو دولت ہے، آپ کے پاس جو کامیابی ہے، یہ آپ کی پہلی بیوی کے نصیب سے ہے۔ تو پیارے دوستو، اس کے ساتھ ہی شروع کرتے ہیں سوال و جواب کا سلسلہ۔ مصباح پروین نے سوال کیا جنگ سے کہ میں 1 سال پہلے شوہر کے ساتھ لڑائی ہوئی تھی، اس کے بعد میں میکے آ گئی تھی، لیکن شوہر اب نہ خلا دے رہا ہے اور نہ ہی مجھے لے کے جا رہا ہے، تو یہ بتائیں کہ آگے کیا ہوگا۔ دیکھیں، آپ کے ہاتھ میں جو شادی کی لکیر ہے وہ چلتے چلتے ٹوٹتی ہے اور پھر آگے چل رہی ہے، یعنی کچھ عرصہ بیچ میں پرابلم رہ سکتی ہے، لیکن آنے والے وقت میں بننے کا چانس ہے اور انشاءاللہ شادی کا سلسلہ بنے گا، کیونکہ لکیر ٹوٹ کر آگے سے پھر چل رہی ہے۔ مریم نے سوال کیا جہلم سے کہ یہ بتائیں کہ میری شادی نہیں ہوتی، رشتے آتے ہیں اور آ کر چلے جاتے ہیں، لیکن معاملات بنتے نہیں ہیں۔ آپ کے ہاتھ میں شادی کی لکیر جو ہے وہ 2 شاخہ لکیر ہے۔ ایسی شادیاں عموماً اگر ہو بھی جائیں تو اس میں علیحدگی ہوتی ہے۔ فی الوقت آپ انتظار کریں، آپ کی لکیر کلیئر ہوگی تو پھر شادی والا سلسلہ چلے گا اور اچھا ہوگا۔ موجودہ شادی کی جو لکیر ہے کوئی خاص اچھی نہیں ہے۔ وسیم احمد نے سوال کیا مہراب پور سے کہ میرے ہاتھ میں نے یہ جو تیر کا نشان بنایا ہے، اس کے آخر میں کچھ لکیریں ہیں، ان کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیں جی، ان کو دولت والی لکیریں بھی کہتے ہیں اور ان کو سکس سینس بھی کہتے ہیں، یعنی کہ ایسے لوگوں کی چھٹی حس جو ہے وہ بڑی بیدار ہوتی ہے اور دولت بھی ان کے نصیب میں بہت ہوتی ہے، اس چیز کا اشارہ دے رہی ہیں یہ لکیریں۔ 6677 نے سوال کیا ہے کشمیر سے کہ کوئی یورپ کا سفر میرے ہاتھ میں ہے یا نہیں۔ آپ کے ہاتھ میں 3-4 ٹریول کے نشان موجود ہیں اور سفروں کا آغاز جو ہے 2022 کے آخر میں یا 2023 کے آغاز میں ہونے کے چانس ہیں۔ عدیل شہزاد نے سوال کیا اسلام آباد سے کہ میرے ہاتھ میں کوئی ایسی لکیر ہے کہ میں کسی کو لے کر بھاگ جاؤں اور شادی کر لوں۔ آپ کے ہاتھ میں ایسی کوئی لکیر تو نظر نہیں آتی، بہرحال آپ کے ہاتھ میں جو لکیریں ہیں وہ یہ بتاتی ہیں کہ آنے والے وقت میں کسی مشکل میں آپ آ سکتے ہیں۔ اویس نے سوال کیا نکیال سے کہ یہ بتائیں کہ میری شادی کس ایج میں ہوگی۔ آپ کی شادی ابھی سے 2 سال بعد ہوگی اور شادی خاندان میں ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی انشاءاللہ۔ ماریہ نے سوال کیا لاہور سے کہ میرے کبھی جسم میں درد ہوتا ہے، کبھی پورے سر میں درد ہوتا ہے اور طرح طرح کی علاج بھی کروا چکی ہوں لیکن کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ آپ ضرورت سے زیادہ وہم کرتی ہیں، جس کی وجہ سے آپ پریشان ہیں۔ آپ کوشش کیا کریں سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص کو 313 مرتبہ اپنی زندگی کا معمول بنائیں، ان سب چیزوں سے آپ کو انشاءاللہ چھٹکارا مل جائے گا۔ عبدالشکور نے سوال کیا ہے کہ میری 6 سال کی بیٹی ہے، یہ بتائیں کہ میرے نصیب میں بیٹا ہے یا نہیں۔ ہاتھ کی لکیروں کے حساب سے آپ کے نصیب میں 3 اولادیں ہیں اور انشاءاللہ العزیز اولاد نرینہ بھی آپ کی قسمت میں ہے۔ مریم نے سوال کیا واقعات سے کہ میرے ہاتھ میں کوئی حج عمرے کے سفر کی علامت ہے یا نہیں۔ آپ کے ہاتھ میں سفر کی علامت تو موجود ہے، لیکن موجودہ وقت میں یہ نہیں بتایا جا سکتا وہ حج عمرے کی ہے یا کوئی اور علامت ہے۔ عامر کاظمی نے سوال کیا حیدرآباد سے کہ یہ میرے ہاتھ میں جو نشان بنا ہوا ہے اس کا کیا مطلب ہے۔ آپ کے ہاتھ میں جو نشان بنا ہوا ہے یہ لمبی قسم کا جزیرہ ہے، یہ آخری عمر کی کسی بڑی بیماری کی علامت ہے، اور آپ نے کہا کہ اس پر آپ نے ویڈیو نہیں کی، اس پر ہم ویڈیو کر چکے ہیں، شاید آپ کی نظروں سے نہیں گزری۔ بہرحال آنے والے وقت میں ہم دوبارہ کر دیں گے، اور یہ بیماری اور اس پریشانی کا حل یہ ہے کہ آپ صدقہ دیا کریں، آپ مصیبت سے بچ جائیں گے، اور اس کے علاوہ کوشش کریں کہ تیسرا کلمہ جو ہے نا اس کو پابندی سے پڑھیں، انشاءاللہ اللہ کی رحمت ہوگی۔ سعدیہ نے سوال کیا گجرانوالہ سے کہ میں نے طلاق لے لی ہے، میں مشکل میں پھنس گئی ہوں، گھر والوں نے بھی مجھے نکال دیا، دوسرے لوگوں نے ساتھ بھی چھوڑ دیا اور نوکری وغیرہ بھی نہیں ہے، کوئی جاب نہیں ہے، بہت زیادہ پریشان ہوں، یہ بتائیں کیا کروں۔ دیکھیں، جب آپ کہہ رہی ہیں کہ میرا اس کے ساتھ گزارا ہی نہیں ہوتا، میں اس کے ساتھ چل نہیں سکتی، تو میں کیا کروں، تو پھر اس کا حل تو یہی ہے کہ آپ طلاق لے لیں، اور طلاق لے کے اگر آپ کہیں کہ صاحب طلاق لے لیں، پورا علاقہ آپ کی آ کے خدمت کرے، تو ایسا تو نہیں ہوتا نا، ایسا نہیں ہوتا نا۔ یہ ہوتا ہے کہ آپ جو نا کوشش کریں، جدوجہد کریں، اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، اور محنت تو سب کو کرنی پڑتی ہے، بغیر محنت کے تو کوئی نہیں بنتا۔ اگر آپ کہیں کہ جی میں طلاق لے لوں اور سارے لوگ آ کے خدمت شروع کر دیں، گھر والے بھی خدمت شروع کر دیں، دوسرے بھی خدمت شروع کر دیں، ایسا نہیں ہوتا۔ دیکھیں، جب تک بندے کے چھت پہ سر پہ سایہ ہوتا ہے تب تک سارے ساتھ نبھاتے ہیں۔ ماں اور باپ موجود ہوں تو آپ بادشاہ ہوتے ہیں، ماں باپ نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں۔ اسی طرح اگر شوہر ہے، شوہر کی بیوی نہیں ہے تو شوہر مشکل میں ہے، تو اسی طرح یہ مشکل میں وقت گزارنا پڑتا ہے، اور اس کے لیے محنت کرنی پڑتی، کوشش کرنی پڑتی ہے، اپنے آپ کو منوانا پڑتا ہے، تب جا کے کچھ حاصل ہوتا ہے، ورنہ کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ میرا نام قندیل ہے اور یہ میری بیٹی ہے، اور بہت طرح کے پرابلم کا شکار ہے، نہ یہ بول سکتی ہے نہ یہ کچھ کر سکتی ہے، کیا یہ ٹھیک ہو جائے گی؟ دیکھیں، کوشش کریں، انشاءاللہ العزیز
اللہ کرے گا بہتر ہو جائے گی۔ بہرحال ابھی تو بچی ہے، آنے والے وقت میں اگر کوشش کی جائے گی، علاج کیا جائے گا تو صحیح ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ ایک چیز یاد رکھیں کہ زبان کے نیچے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ تندی سی ہوتی ہے، نس بھی ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے بچے بول نہیں پاتے، اور جب وہ بچے یعنی بالغ ہوتے ہیں تو ان کا آپریشن کیا جاتا ہے تو پھر وہ بولنے بھی لگتے ہیں۔ تو میرا جہاں تک ڈاؤٹ ہے، جس طرح ان کے ہاتھ میں جزیرے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ ان کی تندی ہو، آپ چیک کروا لیں۔ اگر تندی ہوگی تو وہ اس کا آپریشن بھی کر دیں گے، لیکن بالغ ہوگی تو۔ اور اس کے ساتھ ہی اجازت دیں، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔